جو شخص کسی گناہ کے کرنے میں مخلوق سے ڈرتا ہو اس میں تقویٰ نہیں ہے، اس میں تقویٰ نہیں ہے. جو شخص کسی گناہ کے کرنے میں مخلوق سے ڈرتا ہو اس میں تقویٰ نہیں ہے، تقویٰ صرف اللہ سے ہی ڈرنے کو کہتے ہیں. اسے ابن عباس فرماتے تھے رضی اللہ عنہ کہ کسی گناہ کے کرنے میں اگر یہ خیال آئے کہ کسی نے دیکھا تو نہیں، تو یہ خیال اس گناہ سے بڑا گناہ ہے جو گناہ چھپ کر کر رہا ہے. اس لیے میں کہا کرتا ہوں کہ تقویٰ اور حیا یہ ایمان کی ایسی علامت ہیں کہ جس کا تعلق صرف اللہ کی ذات سے ہے. بے حیا وہ نہیں ہے جو بے حیائی کے کام لوگوں کے سامنے کرے، بے حیا وہ ہے جو گناہ کا کام چھپ کر کرے. بے حیا وہ ہے جو گناہ کے کام کھل کر کرے، وہ بے حیا نہیں ہے. میری بات ذرا توجہ سننی پڑے گی. لوگ بے حیا آج اس کو کہتے ہیں جو گناہ کھل کر کرتا ہے. کھل کر گناہ کرنے والے کا تو انسانوں میں شمار ہی نہیں ہے. حدیث میں ہے کہ جو شخص حلال طریقے سے رات گزارے، سننا حدیث، جو شخص اپنی بیوی کے ساتھ حلال طریقے سے رات گزارے اور صبح اٹھ کر لوگوں کو بتلائے کہ رات میں نے یہ کیا ہے، اس کے بارے میں فرمایا ہے کہ یہ اس گدھے یا گدھی کی طرح ہیں جو اپنی حاجت لوگوں کے سامنے پوری کریں. جب حلال طریقے سے گناہ کر کے لوگوں کو بتانے والے کو گدھا کہا جا رہا ہے، تو جو شخص گناہ کھل کر کرے کیا اس میں انسانیت کا کوئی حصہ رہ گیا ہے؟ اس لیے بے حیا وہ نہیں ہے جو گناہ کھل کر کر رہا ہے، بے حیا وہ ہے جو گناہ چھپ کر کر رہا ہے. اس لیے کہ حیا کا تعلق مخلوق سے نہیں ہے، خالق سے ہے. حیا کا تعلق مخلوق سے نہیں ہے، خالق سے ہے. حیا کا تعلق مخلوق سے نہیں ہے، خالق سے ہے. اس لیے فرمایا ہے کہ جب تیری حیا جاتی رہے تو اب تو جو چاہے کر. کیوں؟ کہ تیرا حیا کا تعلق جس سے تھا اس سے تیری حیا ختم ہو چکی ہے، اب تو جو چاہے کر.